बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो हमारी अफसरशाही है, जिसे अंग्रेज़ी में ब्यूरोक्रेसी कहते हैं, यानी ये जो सिविल सर्वेंट्स होते हैं, ये इसमें हर सरकारी ओहदेदार जो है वो शामिल होता है। उसके लिए चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा ने एक अच्छा हुक्मनामा जारी किया है। वो ये कहते हैं कि जी किसी भी सिविल सर्वेंट के ओहदे के आगे साहब नहीं लगाना, इसको साहब नहीं पुकारना। यानी अगर कोई डीएसपी है तो उसको डीएसपी साहब नहीं कहना, इवन आईजी है उसको आईजी साहब नहीं कहना, या किसी और ओहदेदार को, सिर्फ पुलिस सर्विस से ही नहीं, किसी भी और ओहदेदार को आपने साहब नहीं कहना और ना ही लिखना है। बुनियादी तौर पर उन्होंने ये पाबंदी जो लगाई है ये लिखने पे लगाई है, क्योंकि एक केस उनके पास आया था जिसमें वकील ने लिख दिया था जी डीएसपी साहब ने ये फरमाया या ये कहा, तो उस पर उन्होंने ये बात जो है वो की कि उनको कभी डीएसपी को साहब नहीं कहना, बल्कि किसी भी सिविल सर्वेंट को, किसी भी सरकारी ओहदेदार को जो कि आवाम की खिदमत के लिए मुतय्यन होते हैं और उन्हें जो तनख्वाह दी जाती है वो आवाम के ही पैसों से उनको जो है तनख्वाह और तमाम मराद जो है वो दी जाती हैं, तो उनको साहब कहने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए कि वो जो जिस ओहदे पर वो हैं उसका मकसद ये है कि वो आवाम के लिए हैं, आवाम की खिदमत करेंगे और आवाम को सर्विसेज देंगे। तो अगर आवाम ही उनको साहब बना लेगी या साहब कह के मुखातिब करेगी, तो ऐसी सूरत में उनके अंदर एक एहसास बरतरी पैदा होगा और जो यानी उनमें एक वो फीलिंग पैदा होगी कि जी वो उनसे बरतर है और जो उनसे मुखातिब है या जिसके लिए उन्हें अपॉइंट किया गया है या जिसका काम वो करने जा रहे हैं वो उनसे कमतर है। तो ऐसी सूरत में फिर जो है वो फ़र्ज़ की अदायगी जो है वो नहीं हो सकेगी। तो एक अच्छा फ़ैसला है। उन्होंने इसकी निशानदेही की कि ऐसा नहीं होना चाहिए। असल में हमारी इसमें कोई शक नहीं कि हमारी जो अफसरशाही है, हमारी जो ब्यूरोक्रेसी है, ये जो हमारे बाबूज़ हैं जिसको हम आम फहम में कहते हैं, ये जो दफ्तरी बाबूज़ होते हैं, ये अगर आप इनको कभी देखिए कि किसी से काम पड़ जाए, पाकिस्तान के किसी सरकारी इदारे में किसी भी सरकारी अफसर से अगर आपको काम पड़ जाए, तो आपको इसके लिए जो है ना वो पूरी एक कहानी जो है वो आप लिख सकेंगे, एक पूरा सिलसिला जो है, एक पूरा अफसाना लिख सकेंगे कि आपको किन किन तरीक़ों से अपना जायज़ काम करवाने के लिए उसके पास जाना पड़ा और उसको उसकी मन्नत समाजत करनी पड़ी और उसको साहब कहना पड़ा और उसके आगे हाथ बांधने पड़े, जो कि मुकर्रर ही इसलिए हुआ है कि वो आपकी खिदमत करे, क्योंकि वो सिविल सर्वेंट है, सिविल सर्विस कर रहा है। यानी सिविल सर्विस का मतलब यही है कि जी आवाम की खिदमत, सिविलियंस की खिदमत। तो वो ये इसमें कोई शक नहीं कि ये ब्यूरोक्रेसी और अफसरशाही जो है ना वो कहा यह जाता है कि वैसे भी एक ऐसा मुँहज़ोर घोड़ा है कि इनको आप कभी भी जो है वो कायदे और क़यूद में लाना जो है वो मुश्किल होता है। यहाँ तक कि हुकूमत को भी इन चीज़ों का इदराक होता है। कई बार इनका रिफॉर्म्स लाने की कोशिश की गई कि इनकी जो सिस्टम है, इनकी जो हायरार्की है, इनका जो इस वक्त राइज निज़ाम है, उसमें कुछ ऐसी तब्दीलियाँ लाई जाएँ जिससे कि इनको न सिर्फ ये कि कंट्रोल किया जाए, बल्कि इनको ज़्यादा से ज़्यादा सर्विस ओरिएंटेड ऑफिसर जो है वो बनाया जा सके आवाम की नुक्ता निगाह से। लेकिन कभी भी ये रिफॉर्म्स जो हैं, इन रिफॉर्म्स के लिए ये भी था कि जी इनकी जो मराहत हैं, गैर ज़रूरी मराहत हैं और उनको कम किया जाए, क्योंकि यहाँ पर कहा जाता है कि जी एक क्लर्क जो है, यानी एक सिपाही की बात कर लीजिए, कि उसके पास भी एक इतना इख्तियार होता है कि वो किसी भी शरीफ आदमी को बुग़्ज़ में या गलत अंदाज में उसके ऊपर इल्ज़ाम डाल के उसको जेल की सलाखों के पीछे फेंक सकता है। तो ये तो सिर्फ एक मिसाल है पुलिस की। इसके अलावा जो दीगर इदारे होते हैं वहाँ पर भी एक छोटे से लेके बड़ा टॉप तक जो अफसर होता है वो अपनी ज़ात में बादशाह होता है। क्लर्क को यहाँ पर हमारे आपको मालूम है कि यहाँ कहा जाता है कि जी क्लर्क बादशाह, क्लर्क के लिए एक टर्म यूज़ की गई है कि उसको कहते हैं क्लर्क बादशाह। वो इसीलिए कि वो क्लर्क जो है वो अपनी ज़ात में एक बादशाह होता है और बादशाह सलामत इसलिए कि उसके पास कुछ ना कुछ इख्तियार होता है, फ़ाइल उसके पास होती है जो उसने आगे करनी होती है।
تو بس انہی اختیارات کی بنیاد پر وہ بادشاہ بن بیٹھتا ہے اور اس کو بادشاہ کہا جاتا ہے. تو یہ اس قسم کی چیزیں ہیں، اس قسم کی مثالیں ہمارے اس وقت سسٹم میں موجود ہیں، جس کی وجہ سے ہماری جو بیوروکریسی ہے، ہماری جو افسر شاہی ہے، اس میں بہت زیادہ ریفارمز کی ضرورت ہے. لیکن کبھی بھی یہ ریفارمز جو ہیں وہ نہیں لائی جا سکیں. ہر حکومت کی کوشش، حکومت کیا، یہ بیوروکریسی کی ہی حکومت ہوتی ہے بنیادی طور پہ. ایک منسٹر جو ہے، ایک جس منسٹری میں آپ ایک مثال لے لیجئے کہ ایک منسٹر جو ہے وہ اس کے ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے ہوتے ہیں. جو سیکٹری اور اس کا جو عملہ اور جو اس کی جو وزارت میں جتنے جو سیکٹری، جوائنٹ سیکٹری اور اسی طریقے سے ہیرارکی یا پوری، وہ تمام کی تمام جو ہے نا وہ اس کو منسٹر کو چلا رہی ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں کہ سر ایسے کر لیں گے تو یہ صحیح ہوگا، ایسے کریں گے تو یہ غلط ہوگا. اور منسٹر صاحب جو ہیں وہ چونکہ پروفیشنلی ساؤنڈ نہیں ہوتے تو وہ انہی کے مرہون منت ہوتے ہیں. تو یہاں پر کبھی منسٹرز حضرات نے یعنی پارلیمنٹیرینز نے اگر کبھی بیوروکریسی کے اندر ریفارمز لانے کی کوشش بھی کی تو وہ ہمیشہ ناکام ہوئی ہے. یہاں پر تاریخ گواہ ہے کہ بہت ساری ریفارمز کی جو ہے نا وہ رپورٹس تیار ہوئی ہیں اور تمام کی تمام ناکام ہوئی ہیں. کوئی ایک بھی امپلیمنٹ نہیں ہو سکی. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان میں ان کے اختیارات کم کرنے کی بات ہوتی ہے. ان کی جو مفت شاہ خرچیاں ہیں، اس سرکاری خزانے کے اوپر جو شاہ خرچیاں کی جاتی ہیں، جو افسر شاہی کرتی ہے، اس کو ختم کرنے کی بات کی جاتی ہے. تو اس کی وجہ سے وہ یہ کبھی بھی یہ افسر شاہی جو ہے وہ اپنے اختیارات پر قدغن جو ہے وہ نہیں آنے دیتی. اور یہ سلسلہ جو ہے وہ اسی طریقے سے چل رہا ہے، بلکہ اس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ایک اچھی بات کی ہے، لیکن یہ صرف ایک علامتی سی چیز ہے. آپ کسی کو صاحب نہیں کہیں گے تو اس سے کیا، اس کو کیا فرق پڑے گا؟ اس کے اختیارات تو جتنے ہیں اس کے پاس اتنے ہی موجود ہیں. جو وہ کر سکتا ہے آپ کے لیے یا آپ کے خلاف یا آپ کی حمایت میں، وہ اختیار اس کے پاس موجود ہے. ہونا یہ چاہیے کہ وہ اس کو یہ احساس دلایا جائے، ان کے اندر فرض شناسی کی جو ایلیمنٹ ہے اس کو امپروو کیا جائے. انہیں پتہ ہونا چاہیے کہ جی ہم یہاں پر عوام کی سروس کے لیے بیٹھے ہیں اور ہمیں عوام کی خدمت کرنی ہے. تو لیکن یہ چیز جو ہے وہ نہیں ہو رہی. تو یہ کاسمیٹکس میئرز ہیں جی، کہ جی صاحب نہ لکھو. صاحب نہیں لکھیں گے تو کیا وہ پوری بیوروکریسی اور افسر شاہی جو ہے وہ ساری کی ساری آپ یوں سمجھیں کہ وہ آپ کے قدموں میں آ جائے گی. ایسا نہیں ہے. خود عدلیہ کے اندر، یعنی یہ چیف جسٹس کا فیصلہ ہے نا، تو عدلیہ کے اندر بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو آئی جا رہی ہیں انگریزوں کے دور سے، انگریز ججوں کے دور سے چلی آ رہی ہیں ان کے پاس. اور یہ وہ کر رہے ہوتے ہیں، ان کا جو لباس ہوتا ہے بیٹھنے والا وہ بھی آپ دیکھیے وہ انگریزوں والا ہوتا ہے تمام جج صاحبان کا. ان کے جو پیچھے خدام جو وہ کھڑے ہوئے ہوتے ہیں، جو اٹینڈنٹس ہوتے ہیں ان کے، وہ آپ دیکھیے کہ ان کو جو ہے نا وہ شیروانی پہنائی ہوئی ہوتی ہے اور ان کو جو ہے نا وہ شملہ اونچا اور پگڑی پہنائی ہوئی ہوتی ہے ان کو. یہ انگریز دور میں ایسا تھا کہ جب انگریز جج صاحبان جو تھے، وہ انگریز جج جب بیٹھتا تھا تو اس نے اپنے اٹینڈنٹ کو یہ شیروانی اور یہ پگ جو ہے وہ پہنائی. مقصد اس کا بے توقیری کرنا تھا وہاں پر لوکلز کی، اور اس وجہ سے یہ ایک فرق جو ہے وہ رکھا گیا. اب انگریز جج تو گئے، ان کی جگہ ہم لوگ پاکستانی جج آ گئے. تو پاکستانی جج آ گئے، انہوں نے بھی وہی انگریزوں کا سوٹ پہننا ہے. ابھی بھی وہ انگریزوں کا ہی سوٹ پہنتے ہیں، اور ان کے پیچھے جو اٹینڈنٹ کھڑا ہوا ہوتا ہے ان کی کرسی کھینچنے کے لیے اور ان کو کرسی دینے کے لیے، وہ اٹینڈنٹ جو ہے وہ اسی طریقے سے وہ اونچا شملہ جو کہ پنجاب کی شان ہوتا ہے، اور وہ شیروانی جو کہ یہاں پر نوابوں اور جو وزادار لوگ ہوتے ہیں ان کا پہناوا تھا اس وقت، وہ ابھی بھی وہی پہن رہے ہوتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ وہ ان کو کیوں ایسا کیا ہوا ہے. بات یہ ہے کہ ان کو ہونا یہ چاہیے کہ ان کو آپ مطلب ہے کہ آپ ان چیزوں میں ریفارمز لے کر آئیں. ابھی بھی جو ججز کو مخاطب کیا جاتا ہے، جو وکلا آتے ہیں، وہ مائی لارڈ کہتے ہیں، ملارڈ. تو لارڈ کا جو لفظ ہے انگریزی میں، وہ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ وہ اس کو کس سے تعبیر کیا جاتا ہے. تو یہ تمام چیزیں ہیں جو کہ اگر دیکھا جائے تو بہت سارے ریفارمز کی ضرورت ہے. اور یہ جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بات کی کہ جی صاحب نہ لکھیں، ایک بڑی چھوٹی سی بات ہے. اور ویسے بھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ جی کہنا نہیں ہے یا انہیں پکارنا نہیں ہے، انہوں نے صرف یہ کہا ہے کہ جی لکھنا نہیں ہے. یعنی ان کو ڈی ایس پی اگر لکھیں گے تو ڈی ایس پی کے آگے صاحب نہیں لکھنا. اتنی سی بات ہے.